اسلام کے بارے میں کیا کہوں آپ کو, اسلام کے بارے میں کیا کہوں. 1850 سے لے کر 1950 تک 60,000 بکس اسلام کے اگینسٹ لکھی گئی. اس زمانے کا پرنٹ میڈیا یوز کیا گیا. آج بھی اکثر جو غلط فہمیاں لوگوں کے ذہن میں اسلام کے بارے میں ہیں, وہ اس لیے نہیں کہ انہوں نے مسلمانوں کو وہ کام وہ کاریہ وہ عمل کرتے ہوئے دیکھا, وہ مسکنسپشن اس لیے کہ ان کو بتایا گیا کہ یہ آدمی ایسا ہوتا ہے, ایسے لوگ ایسے ہوتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ اس کا پاور ہے, یہ اس کی طاقت ہے, یاد رکھیے. تو میں ایک عام زبان میں کہوں گا, اٹس پاور کورز انڈیویجول اینڈ نیشنز. میڈیا کی طاقت ایک شخص کو فرد سے لے کر ملکوں تک انفلوئنس کر سکتا ہے, اپنے آپ کو یاد رکھیں. اور نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا کچھ چیزوں کے اگینسٹ کیسا پروپیگنڈا کرتے ہیں آپ سب جانتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ 100% پورا میڈیا خراب ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت زیادہ لوگ اس میں اس طرح سے